میں ہوں فضل اللہ، میں ہوں محمد سے، میں ہوں عثمان، میں ہوں اسد اللہ، میں ہوں اکرام اللہ۔ ہمیں پاکستان سے پیار ہے، پاکستان ہمارا گھر ہے، پاکستان ہماری جان ہے، پاکستان کی حفاظت کی، پاکستان ہمارا وطن عزیز ہے، وطن کی محبت ایمان کی علامت ہے۔ اگر پاکستان کو ہماری ضرورت پیش آئی تو ہم سب تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، انشاءاللہ۔ سرزمین وطن ہے کہ تصویر۔
سرزمین وطن ہے کہ دس